Hi, this is Samreen Rahaz Ahmed. I'm a mental health therapist, and you are watching the official YouTube channel of KBCR. जुनैद जावेद, प्रोग्राम मैनेजर आई थ्राइव, द इंस्टीट्यूट ऑफ चार्टर्ड अकाउंटेंट्स ऑफ पाकिस्तान। आज हम लोग आई थ्राइव इंक्यूबेशन सेंटर आई कैप हेड ऑफिस कराची में मौजूद हैं और हम लोग यहाँ पर कोलिन्स फ्लीट की सेलिब्रेशन कर रहे हैं। हम पिछले कुछ दिनों से अपने तमाम सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स के ऊपर आई कैप हेड ऑफिस में और भी तमाम जगहों के ऊपर कोलिन्स फ्लीट की कैंपेन को रन कर रहे थे और हम ये कह रहे थे कि सोसाइटी का जो फेमिनिन विंग है हम उसको ट्रिब्यूट पेश करें। वो ख़वातीन जो कि सोसाइटी के अंदर बहुत एक्टिवली सर्व कर रही हैं और जो बहुत इंस्पायरिंग स्टोरीज़ रखती हैं उनको ट्रिब्यूट देना चाहिए और उनके लिए कुछ काम करना चाहिए। आई थ्राइव इंक्यूबेशन सेंटर आई कैप का एक फ्लैगशिप प्रोग्राम है जिसका मकसद ये है कि एक सेंटर ऑफ एक्सीलेंस की तरह से सोसाइटी के अंदर सर्व करे और ऐसे माइंडसेट्स को हेल्प करने की कोशिश करे जो कि स्मॉल मीडियम एंटरप्राइजेस की डेवलपमेंट की सोच रखते हैं और साथ में वो लोग जो कि टेक्नोलॉजी की रेवोल्यूशन लाना चाहते हैं या फिर वो लोग जो कि ख़ास तौर पे इनोवेटिव आइडियाज़ रखते हैं। अभी कुछ दिनों पहले हमारी कमेटी की सजेशन के ऊपर हम लोगों ने कोलिन्स फ्लीट का इनिशिएटिव लिया और कोलिन्स फ्लीट का बेसिक मकसद ये है कि सोसाइटी की वो ख़वातीन जो कि सोसाइटी के अंदर स्मॉल मीडियम एंटरप्राइजेस की डेवलपमेंट के लिए काम करना चाहती हैं या वो ख़वातीन जो कि बहुत एक्टिवली इस वक्त भी सर्व कर रही हैं उनकी एक फ्लीट क्रिएट की जाए और उस फ्लीट के साथ हम लोग एक ऐसा हम लोग कल्चर क्रिएट करें, ऐसा सिस्टम क्रिएट करें जिसके अंदर हम ज़्यादा से ज़्यादा नेटवर्किंग कर रहे हों, ज़्यादा से ज़्यादा कोलैबोरेशन कर रहे हों। तो आज कोलिन्स फ्लीट के पैनल टॉक के अंदर मेरे साथ बहुत ज़्यादा इंस्पायरिंग स्टोरीज़ मौजूद हैं। मैं आप लोगों को इंट्रोडक्शन करवाता हुआ जाता हूँ। मेरे पास कुछ ख़वातीन यहाँ कराची हेड ऑफिस में मौजूद हैं। एक हमारे साथ पार्टिसिपेंट जो हैं वो इस्लामाबाद से हैं, एक पार्टिसिपेंट हमारे साथ हुंजा से हैं, तो कुछ हमारे पास जूम पे कनेक्टेड हैं और कुछ हमारे पास इस वक्त कराची हेड ऑफिस में मौजूद हैं। तो मैं आप लोगों को इंट्रोडक्शन करवाता हूँ। रियाज अहमद साहिबा मौजूद, मेंटल हेल्थ और मेंटल पीस प्रैक्टिशनर हैं, बहुत एक्टिवली सर्व कर रही हैं, सोशल एंटरप्रेन्योरशिप बेस्ड ऑर्गेनाइजेशन भी चला रही हैं और मेंटल पीस का क्लिनिक भी आप रन कर रही हैं। पहले भी डिस्कशन रही और कुछ लोगों से मिलकर भी और वैसे भी जब हम बात कर रहे होते हैं जो बहुत अनटच्ड टॉपिक रहता है कि हम मेंटल पीस के बारे में बात करें और उसमें भी गुज़िश्ता कुछ दिनों में हम स्पेशली देख रहे हैं जब ये इन्फ्लेशन है, इकोनॉमिक क्राइसिस हैं और लॉ एंड ऑर्डर के मसाइल हैं वगैरह वगैरह, तो लोग बहुत सारे मेंटल हेल्थ डिसऑर्डर्स का शिकार हो रहे होते हैं। एक बहुत बड़ा हिस्सा है जो कि जिसके बारे में बात होनी चाहिए, दैट इज़ सुसाइड प्रिवेंशन, मेजर डिप्रेसिव डिसऑर्डर्स वगैरह। आप इन तमाम चीज़ों को कैसे देखती हैं और आपकी क्या सर्विसेज हैं जिसके थ्रू आप सोसाइटी के अंदर चेंज लेकर आ रही हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम जुनैद। सबसे पहले तो बहुत शुक्रिया आपका क्योंकि ये एक ऐसा टॉपिक है जो हर घर में डिस्कस होता है लेकिन घर से बाहर कोई डिस्कस करना नहीं चाहता। 5 से ज़्यादा यूनिवर्सिटीज़ में पढ़ाने का मेरा एक्सपीरियंस रहा है जिसमें प्राइवेट सेक्टर भी है, गवर्नमेंट सेक्टर भी है और बड़े पैमाने पे मैंने जो हमारे मुस्तकबिल के मेमार हैं उनसे इंटरेक्ट किया। बचपन से ही मेंटल हेल्थ के ऊपर तो बहुत पढ़ाई भी की। मेरी अपनी सिस्टर भी घर से भी इसके हवाले से बहुत तरबियत होती रही। शी हरसेल्फ इज़ अ क्लिनिकल साइकोलॉजिस्ट एंड मेंबर ऑफ ब्रिटिश क्लिनिकल एसोसिएशन एंड शी इज़ प्रैक्टिसिंग इन यूके। वेल आई एम हियर। तो वो जब डिग्री कर रही थी तो डिग्री वो कर रही थी, पढ़ मैं रही थी लेकिन अपार्ट फ्रॉम दैट 2014 से मैंने सर्टिफिकेशन स्टार्ट की, इंटरेस्ट था सारा कुछ, लेकिन साथ साथ मेरा अपना करियर चल रहा था। मेरी अपनी फील्ड जो थी डिफरेंट थी, दैट वाज इन अप्लाइड लिंग्विस्टिक्स और इंटरेस्ट होने के बावजूद भी मैंने टीचिंग को परस्यू किया था। होते होते 2016 में आके जब मैंने सोसाइटी में इस तरह का बढ़ता हुआ रेशो देखा, दैट वाज द टर्निंग पॉइंट एंड आई रियलाइज ओके, सब्जेक्ट वर्ब अग्रीमेंट हम पढ़ाते हैं, बहुत से पढ़ाते हैं, बट दिस इज़ नाउ हाई टाइम कि मेंटल हेल्थ की तरफ तवज्जो दी जाए। एंड देन मैंने यूएसए से अपनी प्रॉपर लाइसेंसिंग की पहले ताकि मैं इस फील्ड में आने से पहले अपने आप को, अपने स्किल्स को होन करूं। एंड देन अल्हम्दुलिल्लाह सिंस 2019 आई एम प्रैक्टिसिंग
اور مینٹل ہیلتھ میں ایبسلیوٹ تمام جو بھی معاملات ہیں اس کو میں ڈیل کر رہی ہوں. اس لیول تک ہم نے لے جانا ہی نہیں ہے کہ کوئی سوسائڈ کا سوچے یا میجر ڈپریسو سنڈرومس کا شکار ہو, جس میں بائی پولر ہے, جس میں اسکیزوفرینیا ہے. ہمارے پاس پی ایچ ڈی ہے, ڈبل پی ایچ ڈی ہے, ہائی فائی ایجوکیٹڈ ہمارے پاس کلاس ہے, جو سب پڑھ رہے ہیں, بہت اچھا کر رہے ہیں اپنے کریئرس میں, لیکن جب اس ایریا پہ آتے ہیں ان کی اپنی پرسنل لائف خراب ہے اور بہت تباہی کا شکار ہے. اینڈ ہم کہتے ہیں نا کہ ایک انڈیویجول ہے اور انڈیویجول سے سوسائٹی ہے, اور سوسائٹی ہے تو سوسائٹی سے اٹ آل اسٹارٹس فرام ود ان. آپ اپنی ذات سے اسٹارٹ کرتے ہیں, اپنے آپ کو ٹھیک رکھتے ہیں, اینڈ دین یو ہیلپ ود دی پروگریس اپنے آپ کی, اپنی فیملی کی, اینڈ دین اپنی کنٹری کی. سو دس از سم تھنگ ویری امپورٹنٹ. آپ نے بہت زبردست بات کی سمرین. ہم جہاں پہ بات کر رہے ہوتے ہیں اپنی سیلف گرومنگ کی, جہاں پہ ہم بات کرتے ہیں فزیکل ڈس آرڈرس کی, جہاں پہ ہم کہتے ہیں کہ ٹیکنالوجی کی کیا انوویشن آ رئی ہے, سوسائٹی کے اندر کیا کام ہو رہا ہے, ملک کیسے چل رہا ہے, تو وہاں پہ ہم اس والے حصے کو نگلیکٹ کرتے ہوئے چلے جا رہے ہوتے ہیں, جو کہ ایک بہت بڑا امپیکٹ. ہم ایکسیپٹنس کے بارے میں بات کر رہے تھے, ڈیجیٹلائزیشن کی, تو آپ کو لگتا ہے کہ اب اس کی بھی کچھ اویئرنیس آتی جا رہی ہے؟ آپ کی کیا انسائٹ ہے؟ جس طرح ڈاکٹر صاحبہ نے بتایا کہ ابھی بھی بہت سی جگہوں پہ اس کے اوپر ہم کھل کے بات نہیں کرتے, تو آپ کو لگتا ہے کہ اب اس کے اوپر کھل کر بات ہونے لگ گئی ہے؟ جنید, آپ کا بہت پرٹیننٹ کوشچن ہے. سب سے پہلے تو میں یہ بات کروں گی کہ جتنا زیادہ میں نے کلائنٹل کو یا اپنے کلائنٹس کو ڈیل کیا, اس سے کہیں زیادہ مجھے مشکلات اویئرنیس کے حوالے سے پیش آئیں. آپ کے پلیٹ فارم سے سب سے امپورٹنٹ بات, میں پہلا پوائنٹ یہاں پہ ریز کروں گی کہ ہمارے پاس 3 طرح کے مینٹل ہیلتھ میں تھراپسٹ ہوتے ہیں. ایک سائکیاٹرسٹ ہے, ایک سائیکالوجسٹ ہے, and then I am being Pakistan's first and only clinical neurolinguistician. تو جو تیسری کیٹیگری ہے وہ نیورولنگوسٹیشین کی ہے. تو ابھی تک تو پاکستان میں یہ حال ہے کہ سائکیاٹرسٹ سائیکالوجسٹ کو نہیں مانتے, اور سائیکالوجسٹ سائکیاٹرسٹ کو کہتے ہیں کہ جی وہ حد سے زیادہ دوائیں, اینٹی سائیکوٹکس اور اینٹی ڈپریسنٹس دے دیتے ہیں کہ ان کا پھر واپسی کا راستہ ذرا مسئلہ ہو جاتا ہے. تو نیورولنگوسٹکس تو ہمارے بیچارے معصوم سے مخلوق ہیں. پاکستان میں تو میں ہی ریپرزینٹ کر رہی ہوں, اور جو دوسرے لوگ کر رہے ہیں وہ کمرشلائزیشن کی طرف زیادہ آ گئے ہیں. اور پاکستان سے باہر یہ ایک بہت اچھا کانسیپٹ ہے, بہت فلرش کر رہا ہے. آپ ملیشیا جائیں, انڈونیشیا جائیں, یوز ہے, یو کے, کہیں پہ بھی ایون اسپورٹس مین ہیں وہ ہر میچ کے بعد کاؤنسلنگ لیتے ہیں. اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ وہ ذہنی امراض میں شکار ہو گئے یا وہ فیس کر رہے ہیں کچھ اس طرح سے. اس پورے فیس سے باہر نکلنے کے لیے, انوائنڈ کرنے کے لیے ہمارے جو ایکٹرز ہیں, جو سیزن ایکٹرز ہیں, وہ لے رہے ہوتے ہیں تھراپی. سو یہ ٹیبو کو ختم کرنے کی ضرورت ہے. سب سے پہلے تو اسٹیریوٹائپنگ کو ختم کرنے کی ضرورت ہے. یہاں پہ تو ایسا ہوتا ہے کہ کسی کو اینٹی سائیکوٹکس کی ضرورت ہوتی ہے, سائیکیاٹرک ٹریٹمنٹ کی ضرورت ہوتی ہے, لیکن وہ مزاروں پہ بیٹھے ہوتے ہیں, چینڈ ہوتے ہیں. تو آپ کو لگتا ہے کہ ابھی بھی اتنی ٹیکنالوجی کے ریولیوشن کے باوجود, اتنی ایجوکیشن اور اکیڈمیا کے اندر اویئرنیس آ جانے کے باوجود بھی بہت کمی ہے مینٹل ہیلتھ ڈس آرڈرس کی اویئرنیس کے بارے میں؟ آپ کی انسائٹ کا بہت شکریہ. آپ تمام خواتین بہت اچھے طریقے سے انڈسٹری میں سرو کر رہی ہیں, اور ایک سوال جو بہت زیادہ اٹھتا ہے اسپیشلی جب ہم جس ریجن میں رہتے ہیں اس میں سرو کر رہے ہوں, کہ وہ خواتین جو کام کر رہی ہوتی ہیں تو پھر وہ گھر کو کس طرح سے دیکھتی ہیں, اور کیا وہ دیکھ بھی پاتی ہیں یا نہیں ہے. آپ لوگوں کی سجیشن کیا ہوگی ان تمام خواتین کے لیے جو اس وقت ہمیں دیکھ رہی ہیں, اور مرد حضرات کے لیے بھی, کیونکہ بہت سارے حضرات اس طرح کے ہیں جو کہ سوسائٹی میں سرو کرتے ہیں اور اپنے گھر کو بھی سرو کر رہے ہوتے ہیں. تو ورک لائف بیلنس کو مینٹین کرنے کے لیے اور اس کے اندر ایک اچھا بیلنس مینٹین کرنے کے لیے آپ لوگوں کی کیا سمرین صاحبہ؟ جنید, میں یہ سمجھتی ہوں آج کا جو ہمارا دور ہے اس میں جینڈر ایکوالٹی کی بجائے ایکویٹی کی بات کرنی چاہیے, نمبر 1. اور جو فیک فیمنزم کی بات ہے یا اس طرح کی جو ڈرائیو ہے اس سے باہر نکل کے ہمیں سمجھداری کا مظاہرہ کرنا چاہیے. جینڈر رولز ہیں, ٹھیک ہے, کچھ فیک ہے, کچھ ٹھیک بھی ہیں, لیکن وہی بات کہ جتنی بھی جینڈرز ہیں یہاں پر, ٹرانسجینڈرز کی بات کروں گی, انٹرسیکس کی بھی بات کروں گی, میل فیمیل سب کی بات کروں گی. سب کا اپنا اپنا رول ہے, اپنے دائرے کار میں رہیں, اور ایک سوسائٹی کو اچھی طریقے سے اگر اپنا رول ادا کر کے وہ اسٹرانگ بنا سکتے ہیں تو بنائے, بجائے اس کے اس
ڈیبیٹ میں لگ جائیں کہ جی وہ زیادہ طاقتور ہے, وہ زیادہ کمزور ہے. میں یہ بات ضرور کرنا چاہوں گی کہ بجائے خواتین کو یہ پیغام دینے کے کہ آپ سب کسی سے سپیریئر ہیں اور آپ کے ساتھ بہت ظلم زیادتی ہو رہی ہے, ان کا جو رول ہے, جو مقام ہے, جو دین میں بھی دے دیا ہے, جو اچھی سوسائٹیز میں ان کو ملا ہوا ہے, اس کو سمجھانے اور بتانے کی ضرورت ہے. پلس ان کو فیسیلیٹیٹ کیا جائے. اگر جینڈر رولس آپس میں اچھی طریقے سے بانٹ لیں گے تو مجھے لگتا ہے کہ ایز آف ایکسیس ہوگا, فیسلٹیز اچھی طریقے سے سب کو مہیا ہو جائیں گی اور ہماری سوسائٹی ترقی کرے گی. تھینک یو سو مچ سمرین, تھینکس اے لاٹ. ویلکم.